बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं लोलाब टाइम्स का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और मैं हूं आपके साथ मीर निसार। नाजरीन, अगर हम बात करेंगे वादी लोलाब की, वादी लोलाब में वो शख्सियत है जो कि एक उलमा रह चुके हैं, एक स्कॉलर है। तो मेरे साथ बात करने के लिए सीईओ हैं द लोलाब लाइव के आदिल साहब। तो सबसे पहले सब लोगों की नजर एक शेयर करेंगे जो कि अल्लामा इकबाल ने कहा है कि तू शाहीन है परवाज है काम तेरा, तू शाहीन है परवाज है काम तेरा, तेरे सामने आसमां और भी है। इस प्रोग्राम के आज मेहमान हमारे साथ हैं आदिल शेख जो कि सीईओ हैं द लोलाब लाइव के, एक सीनियर सहाफी भी माने जाते हैं। लोलाब में काफी नजर रखते हैं, काफी कलम बंद किया है इन्होंने और इस विषय पे हमारे साथ बात करने के लिए है। तो आदिल साहब, सबसे पहले जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया लोलाब टाइम्स में। सर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो आदिल साहब, अपने सफर को बढ़ाने से पहले आपसे जानना चाहेंगे, जो वादी लोलाब है, वादी लोलाब वो वादी है जो मानी जाती है जी। तो इसमें जो हमारे मौलाना अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह है वो रहने वाले हैं वरना लोलाब से। आप थोड़ा तफसील में हमें बताइए। देखिए, पहले हमें खुशकिस्मत लोग हैं क्योंकि हम लोलाब में रहते हैं। इसमें एक बहुत बड़ा बुजुर्ग निकल चुका है जो कि अनवर आबाद के इलाके में वरनूस कोपाड़ा से 23 किलोमीटर दूरी पर है। तो उसका नाम है हज़रत मोहम्मद अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह, जो कि लोलाब का रहने वाला था। तो मैं आपको बता दूं कि जब इकबाल से पूछा गया कि आप अनवर शाह कश्मीरी के बारे में बता दीजिए, तो अल्लामा इकबाल ने बताया कि आप 500 साल पीछे हो जा, तो आपने आज तक हमें ऐसे आलिम कोई नहीं देखा है। तो ये बहुत बड़ी शान है लोलाब के लोगों के लिए, क्योंकि इतना बड़ा आलिम था। उससे एक बार पूछा गया कि जब ब्रिटिश रूलर ने एक लाइब्रेरी जला दी तो अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी ने बता दिया, मैं सारा लिख दूंगा, खुद ही सारा लिख दूंगा, क्योंकि मुझे जबानी याद सब कुछ हो जाता है। ये इतना नामवर आलिम था जिसकी शान बहुत बड़ी है, जो कि पूरे हिंदुस्तान, पूरे वर्ल्ड में उसकी शान है। जी जी जी। तो इनकी इब्तिदाई तालीम आप बताइए, इनका कहाँ से सफर हुआ और जो इनका घर है वो अभी भी मौजूद है। इनके आबाई वतन जो है शाहबाद वर्नव लोलाब है, यानी कि डिस्ट्रिक्ट कुपवारा में, वो भी थोड़ा तफसील बताइए जो लोग आपको देख रहे हैं। देखिए, जो हज़रत अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह जिसका आबाई घर वो अनवर शाहबाद वर्नो लोलाब का इलाका है, वहीं पर वो पैदा हो गए थे। उसके बाद उसकी तालीम जो थी वो दारुल उलूम देवबंद में हुई थी। यहाँ से उसने हिजरत की, उसके बाद वो दारुल उलूम देवबंद चले गए, वहाँ पर उसने अपनी तालीम हासिल की है। जी जी जी। क्या वो उनकी जो कब्र मुबारक हम कहें वो देवबंद में है? जी जी, वो देवबंद में इस वक्त, क्योंकि इसका मतलब वो यहाँ से जब दारुल उलूम देवबंद में पढ़ने के लिए गए थे वहाँ पर वो दफन है, लेकिन यहाँ पर नहीं है वो अभी। उनके जो उनको उस टाइम के जो उनके आशियाना थे, क्या वो वर्नो लोलाब में है? जी जी, वो वहाँ पर अनवर आबाद उसको कहते हैं। वर्नो में एक इलाका है उसको अनवर आबाद कहते हैं, वहीं पर उसका रहायश अभी वहाँ पर है। लेकिन वो 2 मंजिल का था, लेकिन जो ऊपर की लकड़ियाँ थी वो खराब होने लगी, लेकिन उसके बाद उसको पहला ऊपर वाला मंजिल गिरा दिया। अब एक ही मंजिल पर इसका मकान है इस वक्त। जी जी। तो और क्या तफसील है जो वहाँ पे उनके मकबर में है, वो उनके रिश्तेदार हैं, उनमें भी थोड़ा तफसील करें। जो हमारी टीम वहाँ पे गई थी, कुछ विजुअल्स लाए, उसमें थोड़ा आप रोशनी डाले। जो वहाँ पे जब अंदर आते हैं एंट्री पे, तो क्या क्या चीजें हैं वहाँ पे उनके? देखिए, वहाँ पर उसका मकतब भी जब हज़रत अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह यहाँ पर आए थे, तो वहाँ पर उस वक्त मतलब छोटा सा मकतब जहाँ पर वो बच्चों को पढ़ा रहा था, उसके मतलब उसकी दादा की कब्र वहीं पर थी, तो उसका दादा वहीं पर दफन है। तो खुद अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह वहाँ पर दफन नहीं है, वो देवबंद में दफन है। और तो वो जहाँ पे वो उसका मतलब वो बाकी लोग जो वहाँ पे है आदिल, बाकी लोग जो वहाँ पे है जिनके कब्र मुबारक है वहाँ पे, उनका थोड़ा नाम आप बता दें। जी, मुझे याद तो नहीं है, लेकिन थोड़ा सा ऐसा बता दूं कि उसका दादे की कब्र है वहाँ पर और उसकी रिश्तेदार की कब्र होगी वहाँ पर। लेकिन ज्यादा मतलब मुझे खबर नहीं है कौन कौन वहाँ पर, लेकिन मैं इतना जानता हूँ कि अल्लामा शेख कश्मीर अहमद के बाद की जो मतलब उनके बच्चे हैं उनको जानता हूँ। जी जी जी। और आपसे एक सवाल रहेगा, क्या उनके नाम पे लोलाब में एक लाइब्रेरी होनी चाहिए कि जो अकीदतमंद लोग आते हैं वो वहाँ पे जाए? और कुछ ऑफिशियल से जब हमने पूछा कि उनका कहना था कि हमने उनकी विटनेस नहीं ली, जब ऑफिशियली हमने बात की, पहले हमने मुनासिब जाना था कि हम लोगों तक ये खबर जरूर ही पहुंचाएंगे। तो सबसे पहले मैं समझता हूं कि अगर मुझे कुछ अल्फाज में कुछ गलती हो, मैं माफी चाहता हूं लोगों से, क्योंकि ये वो नाम लेते हैं जाए शायद इसके काबिल हम नहीं है। तो आदिल सर, जब हमने लोगों से ऑफिशियली बात की तो उन्होंने कहा कि अभी तक हमें यहाँ पे ना लाइब्रेरी मिली, ना यहाँ पे बाथरूम मिले। जो भी अकीदतमंद आते हैं उस तरह की गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन को चाहिए कि वहाँ पे भी
کوئی وہ چیز جو ہے وہ لائے تاکہ جو عقیدت مند لوگ ہیں ان کو لگے کہ جو ہماری ہستی ہے ان کا پیار کتنا ہے. کیا کہنا چاہیں گے, کس کو اس میں مدعو کرنا چاہیں گے؟ کیا ایڈمنسٹریشن کو چاہیے تھا کہ لولاب ورنوش آباد کے جو وہاں کے عالم تھے, وہاں کے اسکالر تھے, ان کے نام پہ کچھ اپڈیٹ ہونا چاہیے, لائبریری ہونا چاہیے, یا وہاں پہ فیسلٹی ہونی چاہیے جو عقیدت مند آتے ہیں؟ دیکھیے نثار صاحب، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ دیکھو آپ جانتے ہیں کہ ویشنو دیوی کے نام پر ایک بہت بڑا ہاسپٹل بنایا گیا ہے. یہ ہماری سب سے بڑی بدقسمتی ہے، کیونکہ ہمارے اس مطلب وادی کشمیر میں سب سے بڑے نامور عالم نکلے، اسکالر نکلے، لیکن ہم ان کو سلام کرتے ہیں کیونکہ ان لوگوں نے ویشنو دیوی کے نام پر ایک ہاسپٹل بنایا. وہاں پر ہر غریب بوڑھا ہو جوان ہو اس کو علاج وہاں پر مفت کیا جا رہا ہے. جی جی جی. لیکن سب سے بڑی بدقسمت یہ کہ ہم نے کسی عالم کے نام پر آج تک کوئی لائبریری بھی نہیں بنائی اس کشمیر، اس وادی کشمیر میں. خصوصاً اگر ہم بدولاب کی بات کریں، یہاں پر تو کوئی فیسلٹی نہیں ہے، کوئی ان کے نام پر کوئی ایسا ادارہ بھی نہیں ہے. دیکھیے وہ ویشنو دیوی کے نام پر انہوں نے ایک بہت بڑا ہاسپٹل بنایا، وہاں پر غریب کو بھی امیر کو بھی مفت وہاں پر مطلب علاج کیا جا رہا ہے. اور سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے اس کشمیر میں کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے، اسکالر کے نام پہ، علامہ انور شاہ کشمیری کے نام پر کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے، کوئی لائبریری ہے. یہ ہماری سب سے بڑی بدقسمتی ہے. تو عادل سر، آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے، جس طرح کی ڈیزگنیشن ٹوریزم ایوارڈ لولاب کو ملا کہ وہ بدولت جو ہے ہمارے اسکالر یہاں رہ چکے ہیں، کیا ان کے نام پہ بھی ایک ہاسپٹل ہو یا ایک ٹرسٹ ہو یا کوئی بھی چیز ہو، کیا اس کے ایڈمنسٹریشن کو چاہیے پوری طور کی وہاں کی عوام اور وہاں پہ یہ اپڈیٹ جو ہے ہونی چاہیے؟ جس طرح کشمیر گھاٹی میں بہت سارے ایسے درسگاہ ہیں، ایسے زیارت شریف ہیں جہاں پہ عقیدت مند اپنے عقیدت مند کے لیے آتے ہیں اور وہاں پہ وہ چیزیں ہوتی ہے. لیکن اگر ہم نارتھ کشمیر ڈسٹرکٹ کپوارہ وادی لولاب کی بات کریں، اور آپ نے تفصیل میں بھی یہ بتایا کہ 21 کلومیٹر کی دوری پہ وادی لولاب ہے، کیا کہنا چاہیں گے لاسٹ میں جو ہماری ایڈمنسٹریشن ہے کپوارہ کی؟ دیکھیے اس سے بھی یہی بات کہنا چاہتا ہوں کہ اس کے نام پر کوئی مطلب ایسے اپ گریڈ ہونا چاہیے جس سے لوگ دیکھیں کہ ہمارے علاقے میں بھی ایک نامور عالم نکلا ہے، وہاں پر اس کی تھوڑا سا مطلب کوئی مطلب چیز ہونا چاہیے جس سے شناخت ہو جائے کہ یہاں کے لوگ یہاں پہ رہتا تھا علامہ انور شاہ کشمیری. لیکن بدقسمتی کی وجہ سے اس پر مطلب دیکھو انور آباد میں رہتے تھے وہاں پر. جی جی. لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہے کہ وہ انور آباد میں رہتے ہیں، پھر ان کو پوچھنا پڑتا ہے کہ وہ علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ کہاں رہتے تھے. باہر کے لوگ آتے تھے، مطلب باہر کنٹری سے لوگ آتے ہیں، فارن کنٹری سے لوگ آتے ہیں یہاں پر لولاب میں، لیکن اس کے بعد ان سے پوچھنا پڑتا ہے کہ یہ اس کی مطلب علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ کہاں رہتے تھے. یہ بدقسمت کی کیونکہ یہاں پہ یہ سمجھے کہ اس کا جو اپڈیٹ ہے یا ان کا وہ دھیان نہیں دیا گیا ہے ایڈمنسٹریشن کے دوران، تاکہ وہاں پہ یہ پتہ بھی نہیں چلتا ہے کہ وہاں کے لوگ جو ہے وہ سیدھے لوگ ہیں، ان کو یہ بھی نہیں پتا ہے ہمارے پاس کون سے چیز ہے جن کو ہمیں چاہیے کہ لوگوں تک پہنچانا. جب ہم بھی عادل سر گئے، ایک چھوٹا پترکار ہے، ہم نہیں سمجھتے، ہم نے بھی مناسب جانا کہ جب ہم نے لوگوں سے بات کی آفیشیل، ہم نے وٹنس نہیں لائی، کوشش نہیں کی لانے کے لیے، کیونکہ ہمارے دل جو ہے نم ہے. جب بھی کوئی ایسا نئی اپ گریڈ ہونا چاہیے، وہاں پر دکھنا چاہیے کہ حضرت علامہ انور شاہ کشمیر رحمۃ اللہ یہاں کے رہنے والے تھے، لیکن اس کا رہائش گاہ تھا وہ مطلب پرانا ہو چکا ہے. اب مطلب اولڈ ورژن کے تھے، وہاں پر اس کا گھر بنا ہے، تو ایک نشانی ہے وہاں پر. جی جی جی. گورنمنٹ کو ایڈمنسٹریشن کو چاہیے کہ وہ ایسے اپ گریڈ اس کو کرے کہ لوگوں کو دیکھا چاہیے کہ نہیں علامہ انور شاہ کشمیر رحمۃ اللہ لولاب کے رہنے والے، جیسے مطلب بہت سارے زیارتوں پر جاتے ہیں، بہت سارے استھانوں پر جاتے ہیں، ایسے سب کو پتا ہوتا ہے کہاں پر ہے کس جگہ پر، اس کو پوچھنا نہیں پڑتا ہے. لیکن جب بھی کوئی فارن کنٹری کا کوئی مطلب بندہ آتا ہے یہاں پر، اس سے پوچھنا پڑتا ہے، کپواڑہ سے بھی پوچھنا پڑتا ہے، جب وہ مطلب اس کو ایک دن لگتا ہے یہاں پر پوچھنے میں کہاں پر علامہ انور شاہ رحمۃ اللہ کا گھر ہے. تو فی الحال عادل صاحب آپ نے بہت بہت قیمتی سمے ہمارے ساتھ دیا، اور یہ ہمارے ساتھ شیخ عادل ہیں جو کہ پورٹل کے اونر ہیں، دا لولاب لائیو چلاتے ہیں، کافی نظر رہتے ہیں، ایک اچھے پترکار ہیں، ابھی تک ثابت بھی ہوئے ہیں، اور ان کی نظر لگاتار ہے، یہ حق کی بات کرتے ہیں اور لگاتار کوشش کرتے ہیں لولاب کو آگے پہنچانے کی. تو آج ہم نے مناسب جانا کہ ہم انہی سے پوچھے، اور بہتر افضل یہی جانتے ہیں، اور انہوں نے بھی کہا کہ کپوارہ ایڈمنسٹریشن اور انتظامیہ کو چاہیے تاکہ وہ جو ہمارے علماء ہیں، ہمارے اسکالر ہیں، انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ، کہ ان کے رہائش گھر کو بھی جو ہے لائبریری کے نام یا کچھ اس طرح چیزیں بنائے تاکہ جو عقیدت مند ہے وہ یہاں سے شوق سے آئے. اور ایک طرف جو ہے لوگوں نے بھی یہ ڈیمانڈ لگائی ہے، بہت عرصے کی ڈیمانڈ ہے، ابھی تک شاید امید ہے ہمیں اپنے ویور سے وہ زیادہ سے زیادہ شیئر کرے اور
زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کرے اور کمنٹ باکس میں اپنی ضرور رائے رکھے گا. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. مجھے اور میری ٹیم کے ساتھ عادل صاحب جڑنے کے لیے بہت بہت شکریہ. چلیے آپ کا بہت بہت شکریہ نثار صاحب. السلام علیکم.